बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। हम लोग सेंट्रल नर्वस सिस्टम पढ़े हैं, यानी कि मरकज़ी निज़ाम हिस्सी। आज हम इसका पार्ट 2 पढ़ेंगे। सबसे पहले हम ब्रेन स्टेम की बात करते हैं, यानी कि दिमागी तना। ये अलग से दिमाग का हिस्सा नहीं होता है, बल्कि वस्ती दिमाग और अकबी दिमाग मिलकर तने की शक्ल अख्तियार करते हैं, जो कि दिमागी तना कहलाता है। इसके बाद आ जाता है अरशा। अरशा यानी कि थैलमस। थैलमस में जो है दिमागी तने से ऊपर अंडे की शक्ल के असाब के गुच्छे होते हैं, जो कि अरशा कहलाते हैं। अरशा जो है हराम मगज़ से आने वाली इत्तलात को आगे मुंतकिल कर रहा होता है, इसलिए इसे रेलवे स्टेशन भी कहा जाता है। ये बसरी, समी, लमसी और जायके की इत्तलात जो हैं कशर तक भेजता है। इसका एक हिस्सा हमारे सोने और जागने के निज़ाम को कंट्रोल में अहम किरदार अदा कर रहा होता है। इसी वजह से अरशे को रेटिकुलर सिस्टम के मुतालिक समझा जा सकता है, और अरशा दर्द, अफसरदगी और बेआरामी में भी अहम किरदार अदा करता है। इसके बाद आ जाता है हाइपोथैलेमस, यानी कि ज़ेरी अरशा। ये अरशे के नीचे वाक़या है और ज़ेरी अरशा साइज़ में मटर के दाने के बराबर है, मगर इसकी अहमियत बहुत ही ज़्यादा है। ये हमारे इमोशंस यानी कि हिजान और मुहरकात में बुनियादी किरदार अदा कर रहा होता है। इसके अलावा हाइपोथैलेमस जो है वो भूख, प्यास, अफ़ज़ाइश नस्ल, नींद, जिस्म का दर्जा हरारत और जहारियत को भी कंट्रोल करता है। ज़ेरी अरशा ही जो है अम्ल तवाज़न का भी ज़िम्मेदार होता है, और दबाव या स्ट्रेस की सूरत में जब अम्ल तवाज़न बिगड़ता है तो ये उज़विया को अपने वज़ाइफ को इतदाल पर लाने में मदद फराहम कर रहा होता है। मसलन जैसे गर्मी में पसीना आना और सर्दी में कांपना, दोनों तरीक़ों में जो है बदन का दर्जा हरारत नॉर्मल करता है ये, क्योंकि ज़ेरी अरशे का ये काम सर अंजाम देना कि अपने बॉडी को टेम्परेचर पे नॉर्मल लेकर आना। ज़ेरी अरशा इन तमाम निज़ामों को कंट्रोल करता है जो उज़विया को अदम तवाज़ुन से बचा रहे होते हैं। ज़ेरी अरशा जो है वो हिजान में भी अहम किरदार अदा करता है। हिजानी और हंगामी सूरत हाल में या दबाव के ज़ेर असर ज़ेरी अरशा ही उज़विया को पेचीदा हरकी अफ़आल के लिए मुतहरिक करता है। यूँ फ़र्द जो हैं फ़्लाइट और फ़ाइट जो कॉन्सेप्ट हमने पीछे पढ़ा था उसके लिए तैयार हो जाता है। इसके बाद आता है अज़ुशामा। अज़ुशामा का ताल्लुक जो है वो सूंघने के हिस्से है। इंसानों में इसका साइज़ बहुत छोटा होता है, लेकिन जानवरों में कदरे बड़ा होता है। इसी वजह से जानवरों में सूंघने की हिस्स इंसानों की निस्बत ज़्यादा तेज़ होती है। इसके बाद आता है रेटिकुलर सिस्टम। यह असाबी गुच्छों का ऐसा जाल है जो दिमागी तने से निकलकर अरशा तक पहुंचता है। रेटिकुलर सिस्टम जो है वो हमारा बेदारी का निज़ाम कंट्रोल कर रहा होता है। मुख्तलिफ जानवरों पर तजुर्बात से ये वाज़िया हुआ है कि अगर उनके सिस्टम को करंट लगाया जाए तो वो सो जाते हैं, और अगर सोए हुए जानवर के इस हिस्से को करंट से मुर्तिश किया जाए तो वो बेदार हो जाता है, और अगर ये हिस्सा तबाह कर दिया जाए तो जानवर जो है मुस्तकिल नींद यानी कि कोमा में चला जाता है। रेटिकुलर सिस्टम जो है तवज्जो मरकूज़ करने की सलाहियत में भी अहम है। तमाम हिस्सी अक़दात के असाबे सिरे इस निज़ाम तक पहुँचते हैं। यह सिस्टम एक फ़िल्टर का काम करता है, यानी कि कुछ मखसूस मालूमात को कशर तक भेजता है जबकि बाकी को रोक लेता है। इसी वजह से शदीद एहनमाक यानी कि बहुत ज़्यादा कंसंट्रेशन किसी चीज़ की तरफ आपकी हो तो हमें इर्द गिर्द का शोर सुनाई नहीं देता या छोटे मोटे दर्द का पता नहीं चल रहा होता। इसके बाद हम बात करते हैं लिम्बिक सिस्टम की। दिमागी नफ्सकुरे के दरमियान में कई छोटे छोटे हिस्से मिलकर लिम्बिक सिस्टम की तश्कील करते हैं। लिम्बिक सिस्टम जो है वो ज़ेरी अरशे के किनारों से जुड़ा हुआ होता है, और ये जिबली किरदार को मुनज़्ज़म करने में ज़ेरी अरशे की मदद करता है। लिम्बिक सिस्टम का एक हिस्सा जो है हिप्पोकैम्पस कहलाता है, और ये याददाश्त के लिए बहुत अहम किरदार अदा करता है। अगर ऑपरेशन के ज़रिए इस हिस्से को काट दिया जाए तो नए वाक़यात का हादसा जो है वो मुतासिर हो सकता है। लिम्बिक सिस्टम जो है हिजानी किरदार में भी अहम किरदार अदा करता है, और इसके कुछ हिस्सों को अगर नकारा बना दिया जाए तो उज़विया बिल्कुल जारिया नहीं होता, ख्वाह इस पर हमला ही क्यों ना हो कर दिया जाए। लेकिन लिम्बिक सिस्टम के कुछ हिस्से ऐसे भी हैं जिन्हें नकारा बनाने से उज़विया मुस्तकिल तैश में आ सकता है।
اس کے بعد آتا ہے ہمارا وسطی دماغ یعنی کہ مڈ برین۔ جیسے کہ نام سے ہی ظاہر ہے کہ وسطی دماغ جو ہے زیریں اور بالائی دماغ کے درمیان میں واقع ہوتا ہے۔ یہ دماغ کے دونوں حصوں میں تعلق قائم کرتا ہے اور اس حصے کے اعصاب جو ہیں اوپر سے بالائی دماغ سے اور نیچے سے زیریں دماغ سے ملے ہوتے ہیں۔ بنیادی طور پر یہ انفارمیشن منتقل کرنے کا مرکز ہوتا ہے اور وسطی دماغ کے کچھ حصے جو ہیں بصارت سے اور سماعت میں بھی اہم کردار ادا کر رہے ہوتے ہیں۔ اس کے بعد آ جاتا ہے ہنڈ برین یعنی کہ زیریں دماغ۔ دماغ کا یہ حصہ جو ہے ہرامغز کے قریب ہوتا ہے اور اس میں ہم 3 پارٹس اس کے پڑھیں گے: مخ صغیر، پونس اور میڈولا۔ مخ صغیر اسے چھوٹا دماغ بھی کہا جاتا ہے۔ یہ دماغ کا وہ اہم حصہ ہے جو ہماری حرکات و سکنات کو کنٹرول کرتا ہے۔ اس کا وزن کل دماغ کے 10% کے برابر ہے۔ یہ دماغ کے مختلف حصوں کے درمیان رابطے پیدا کرتا ہے، جسم کے عضلات کی حرکات میں توازن اور ربط قائم کرتا ہے اور عضلات کی سختی کو برقرار رکھتا ہے، ارادی حرکات میں ربط اور ضبط پیدا کرتا ہے اور کھوپڑی کے اعصاب کے 12 جوڑے جو ہوتے ہیں وہ مخ صغیر کے ذریعے ہی ہرامغز سے ملے ہوتے ہیں، جو اطلاعات جو ہیں وہ پہنچانے کا مرکز بنتے ہیں۔ مخ صغیر میں خرابی سے حسی اور حرکی افعال جو ہیں وہ بے ربط ہو جاتے ہیں، جیسے کہ فرد جو ہیں سیدھا چلنے کی بجائے لڑکھڑانے لگتا ہے اور مختلف کھیلوں کے دوران جو ہیں فرد جسمانی اعضاء کو نظم و ضبط سے نہیں رکھ پا رہا ہوتا اور ہماری جو نفیس حرکات ہوتی ہیں جیسے کہ ہینڈ موومنٹ، چیزوں کو پکڑنے کی گرپ وہ زائل ہو جاتی ہے۔ اور کچھ برڈز پہ بھی ایکسپیریمنٹ کرنے سے یہ پتہ چلا ہے کہ اگر ان کے مختلف پارٹ جیسے کہ مخ صغیر میں خرابی پیدا ہو جائے تو وہ زمین پر پڑے پڑے پروں کو پھٹ پھڑاتے رہتے ہیں اور وہ اڑ نہیں سکتے، اور یہ خرابی جو ہے مخ صغیر کی وجہ سے ہوتی ہے۔ آگے ہم بات کرتے ہیں پونس کی۔ مخ صغیر کے آگے پونس پایا جاتا ہے اور یہ دماغ کے دونوں کروں کو کارپس کولوسم اور ذیلی قشری اعصاب کے ذریعے آپس میں ملاتا ہے۔ پونس دونوں کروں پر پل کا کام دیتا ہے، اس کے علاوہ اس کی حیثیت ریلوے اسٹیشن کی ہوتی ہے۔ اس کے بعد آتا ہے میڈولا۔ سفید رنگ کے اعصاب سے بنا ہوا ہرامغز ریڑھ کی ہڈی کے مہروں کے سوراخوں میں پایا جاتا ہے، اسے سر ہرامغز بھی کہتے ہیں۔ یہ حصہ غیر ارادی عضلات کے مکان کے افعال کے لیے بہت اہم ہے۔ میڈولا سانس کی آمد و رفت، دوران خون کے تسلسل اور سردی گرمی میں جسم کا درجہ حرارت برقرار رکھنے میں مدد دیتا ہے۔ آرام اور نیند کی حالت میں پھیپھڑوں اور دل کی دھڑکن کو آہستہ کرتا ہے تاکہ انہیں آرام مل سکے۔ عصبی لہر جو ہرامغز سے آتی ہے میڈولا سے گزر کر ہی دماغ تک جاتی ہے۔ اس کے علاوہ حرکی عصبی لہر جو دماغ سے جسم تک جاتی ہے وہ بھی میڈولا سے ہی گزرتی ہے۔ میڈولا کا اگر اوپر والا حصہ جو ہے زخمی ہو جائے تو دماغ کا باقی جسم سے رابطہ منقطع ہو جاتا ہے، فرد ارادی حرکات کے قابل نہیں رہتا، اس کے سوچنے کی صلاحیت بھی ختم ہو جاتی ہے۔ اگر میڈولا کا نیچے والا حصہ خراب ہو جائے تو پھیپھڑے کام کرنا بند کر دیتے ہیں، دل کی دھڑکن رک جاتی ہے اور فوری موت بھی واقع ہو سکتی ہے۔ اس کے بعد آتا ہے ہرامغز یعنی کہ اسپائنل کارڈ۔ مرکزی نظام عصبی کا دوسرا اہم حصہ ہرامغز ہے۔ مرکزی نظام عصبی میں اسے دماغ کے نائب کی حیثیت حاصل ہے۔ ہرامغز کو نخاع بھی کہا جاتا ہے۔ سفید رنگ کے اعصاب سے بنا ہوا نخاع یا ہرامغز جو ہے ریڑھ کی ہڈی کے مہروں کے سوراخوں میں پایا جاتا ہے۔ یہ آدھ انچ موٹی اور تقریباً 16 انچ لمبی ڈوری سی ہے، تاہم اس کی درست لمبائی فرد کی کمر کی لمبائی سے متعین ہوتی ہے۔ اسپائنل کارڈ یا ہرامغز جو ہیں وہ انعکاسی حرکات کا ذمہ دار ہوتا ہے، اور انعکاسی جو افعال ہوتے ہیں وہ سادہ نوعیت کے ہوتے ہیں جو ہنگامی صورتحال اور غیر معمولی واقعات میں خود بخود کام کرتے رہتے ہیں۔ ہرامغز میں تلازمی اعصاب بھی پائے جاتے ہیں جو محیطی نظام عصبی کے حسی اور حرکی اعصاب کے درمیان تعلق قائم کرتے ہیں۔ ہمارے جسم کا ڈھانچہ ریڑھ کی ہڈی سے منسلک ہے۔ ہرامغز سے نخاعی اعصاب پھوٹتے ہیں جو کہ 31 جوڑوں پر مشتمل ہوتے ہیں۔ ہرامغز کی اندرونی سطح پر خاصری مادہ اور بیرونی سطح پر سفید مادہ پایا جاتا ہے،
جہاں سے اعصاب جو ہیں جسم کے مختلف حصوں کو روانہ ہوتے ہیں۔ ان میں اگر کسی قسم کی خرابی پیدا ہو جائے تو فرد کا ارادی حرکات پر کنٹرول ختم ہو جاتا ہے اور جسم ناکارہ ہو جاتا ہے۔ اب ہم اس کے فنکشنز کی طرف چلتے ہیں۔ یہ سادہ ذہنی اعمال سر انجام دیتا ہے اور حرامغز جو ہیں دماغ اور عضلات کے درمیان رابطہ قائم کرتا ہے، اور یہ متعلقہ اعضاء سے حسی پیغامات حرامغز سے گزر کر ہی دماغ تک پہنچتی ہیں۔ ہنگامی حالات میں اضطراری حرکات سر انجام دینا بھی اس کے افعال میں شامل ہے۔ دماغ سے اعصابی تحریکات حرامغز کے ذریعے متعلقہ اعضاء اور عضلات تک پہنچ جاتی ہیں۔ آئی ہوپ سو اسٹوڈنٹس، آپ کو برین کے یہ پارٹ اچھے طریقے سے سمجھ میں آ گئے ہوں گے۔ اس کو پلیز سبسکرائب اور شیئر لازمی کیجیے گا۔ تھینک یو۔ اللہ حافظ۔